अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान की हुकूमत की जानिब से रवां हफ्ते दहशत गर्दी के तदारुक के हवाले से हालिया इक़दामात से गैर मुल्की सफ़ीरों को आगाह किया गया है और पाक आर्मी चीफ की सदारत में होने वाली कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में भी एक्शन प्लान पर अमल दरामद के लिए हिमायत के अज़्म को दोहराया गया है। खैबर पख्तूनख्वा के ज़िले कोहिस्तान में गैरत के नाम पर 5 लड़कियों के कत्ल का मुकदमा दायर करवाने की बिना पर गुज़श्ता महीने एबटाबाद में हलाक किए जाने वाले अफजल कोहिस्तानी के रूपोश भाई बिन यासिर मंजर आम पर आ गए हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमेरिका और उसके इत्तेहादियों ने 19 साल से जारी अफगान जंग के खात्मे के लिए हाल ही में अहम पेशरफ्त की है और उन्होंने इत्तेहादियों की इन खिदमात को सराहा है। अफगानिस्तान में जंग और दहशतगर्दी के खात्मे और क़याम अमन के लिए मुज़ाकरात उस वक्त एक अहम मोड़ में दाखिल हो गए जब तालिबान तहरीक के रहनुमाओं ने रवा महीने के वस्त में दोहा में होने वाले मुज़ाकरात में 199 अफराद पर मुश्तमिल शुराका की एक फहरिस्त शाया कर दी है। शिमाली बहरे ओकियानूस की दिफाई तंजीम के सरबराह ने बुध को अमरीकी कांग्रेस से खिताब करते हुए मुतनब्बे किया है कि इत्तेहाद को रूस से ज़्यादा जारहाना नौयत के खतरात लायक हो सकते हैं। ब्रुनाई में हम जिन्स परस्ती और जिना से मुताल्लिक़ राइज किए जाने वाले नए इस्लामी क़वानीन पर बैनुल-अक़वामी सतह पर रद्द अमल ज़ाहिर हुआ है। इथियोपिया के वज़ीर ट्रांसपोर्ट का कहना है कि 10 मार्च को हादसे का शिकार होने वाले तैयारे के अमले ने हादसे से कबल बोइंग के वज़ा करदा तरीक़े-कार पर अमल किया था और क्राइस्ट चर्च हमले के मुल्ज़िम पर 89 इल्ज़ामात के तहत मुकदमा चलाने का ऐलान किया गया है। और बरतानवी पार्लिमान ने यूरोपीय यूनियन से बरतानिया के इनखला से मुताल्लिक़ एक नया कानून मंजूर किया है जिसका मकसद वज़ीर आज़म थेरेसा मे को डील के बगैर यूरोपीय यूनियन से अलग होने से रोकना है। और सदर डोनाल्ड ट्रंप की इंतखाबी मुहिम और रूसी हुक्काम के दरमियान साज़बाज़ की तहक़ीक़ात करने वाले रॉबर्ट मलर की टीम के बाज़ तफ्तीशी अफसरान ने इंकशाफ किया है कि उनकी तहक़ीक़ाती रिपोर्ट में सदर के खिलाफ बाज़ अहम शवाहिद मौजूद हैं। ये थी वो 6 सुर्खियाँ जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। वेबसाइट पर अभी हमारा ये प्रोग्राम जारी रहेगा, तो अभी थोड़ी देर में आपको तफसीलात बताते हैं। खबरें अब तफसील के साथ। मुल्क से दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी को जड़ से उखाड़ने का अज़्म लिए वसी कौमी इत्तिफ़ाक़ राय से तश्कील पाने वाले नेशनल एक्शन प्लान को 4 साल हो चुके हैं। पाकिस्तान की हुकूमत की जानिब से रवां हफ्ते दहशतगर्दी के तदारुक के हवाले से हालिया इक़दामात से गैर मुल्की सफ़ीरों को आगाह किया गया और पाकिस्तान आर्मी के चीफ की सदारत में होने वाली कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में भी एक्शन प्लान पर अमल दरामद के लिए हिमायत के अज़्म को दोहराया गया। इस बारे में एक तफसीली रिपोर्ट हमारे पास है जो कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा के ज़िले कोहिस्तान में गैरत के नाम पर 5 लड़कियों के कत्ल का मुकदमा दायर करवाने की बिना पर गुज़श्ता महीने एबटाबाद में हलाक किए जाने वाले अफजल कोहिस्तानी के रूपोश भाई बिन यासिर ने पेशावर प्रेस क्लब में हुकूमत से इंसाफ और सिक्योरिटी फराहम करने का मुतालबा किया है। बिन यासिर ने वॉइस ऑफ अमेरिका से बात करते हुए कहा है कि हमें इंसाफ चाहिए। इंसाफ के हुसूल की कोशिश में अफजल कोहिस्तानी मारा गया। हमारे 4 भाई कत्ल हो चुके हैं और मुझे भी जान का खतरा है, लेकिन हमारे पास इंसाफ के लिए जिद्दोजहद के अलावा कोई और रास्ता नहीं है। ये थे बिन यासिर के अल्फाज। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमेरिका और उसके इत्तेहादियों ने 19 साल से जारी अफगान जंग के खात्मे के लिए हाल ही में अहम पेशरफ्त की है। सदर ने ये बात दौरे पर आए हुए नेटो के सेक्रेटरी जनरल येंस स्टोल्टनबर्ग से मुलाकात के दौरान कही। सदर ट्रंप ने अपने इत्तेहादियों के अफगानिस्तान में किरदार को सराहा और कहा कि हम इसे ना ख़त्म होने वाली जंग कहते हैं जो 19 साल से जारी है, लेकिन हमने अहम पेशरफ्त की है और अफगानिस्तान में बहुत से ऐसे वाक़यात हो रहे हैं जो बहुत मुस्बत हैं। सदर ने बयान ऐसे वक्त में दिया है जब अफगानिस्तान अमन के लिए अमेरिका के खुसूसी नुमाइंदे ज़ल्मे खलीलज़ाद काबुल के दौरे पर हैं।
افغانستان میں جنگ اور دہشت گردی کے خاتمے اور قیام امن کے لیے مذاکرات اس وقت ایک اہم موڑ میں داخل ہو گئے جب طالبان تحریک کے رہنماؤں نے رواں مہینے کے وسط میں قطر کے دارالخلاف دوحہ میں ہونے والے مذاکرات میں 199 افراد پر مشتمل شرکاء کی ایک فہرست شائع کر دی۔ کابل میں افغان سیاسی کارکنوں اور تجزیہ کاروں کے مطابق اس فہرست میں شامل شرکاء کی اکثریت ہی طالبان تحریک کے رہنماؤں اور کمانڈروں پر مشتمل ہے۔ اسی بنیاد پر افغانستان میں سن 2001 سے جاری سیاسی عمل میں شامل زیادہ تر رہنما اس فہرست پر تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں۔ اس کی تفصیلی رپورٹ بھی کچھ دیر بعد۔ شمالی بحر اوقیانوس کی دفاعی تنظیم نیٹو کے سربراہ نے بدھ کو امریکی کانگریس سے خطاب کرتے ہوئے متنبہ کیا ہے کہ اتحاد کو روس سے زیادہ جارحانہ نوعیت کے خطرات لاحق ہو سکتے ہیں، جس میں روس کی جانب سے انٹرمیڈیٹ رینج نیوکلیئر ٹریٹی کی خلاف ورزیوں کا معاملہ بھی شامل ہے۔ نیٹو کے سیکرٹری جنرل ینس اسٹولٹنبرگ نے کہا کہ نیٹو کا یورپ میں جوہری میزائل نصب کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، تاہم انہوں نے کہا کہ نیٹو ہمیشہ ضروری اقدام کرتا رہے گا تاکہ قابل بھروسہ اور مؤثر دفاع فراہم کیا جاتا رہے۔ برونائی میں ہم جنس پرستی اور زنا سے متعلق رائج کیے جانے والے نئے اسلامی قوانین پر بین الاقوامی سطح پر رد عمل ظاہر کیا گیا ہے۔ برونائی کے شرعی تعزیراتی قوانین میں، جنہیں سلطان حسن البلقیہ نے سن 2014 میں نافذ کیا تھا، سخت سزائیں شامل کی گئی ہیں۔ قوانین کا نفاذ بدھ کے دن سے شروع ہوا، جس کے تحت کہا گیا ہے کہ جو لوگ زنا اور ہم جنس پرستی کے مرتکب پائے جائیں گے انہیں سنسار کیا جا سکے گا۔ ان قوانین کا اطلاق بچوں اور غیر ملکیوں پر بھی ہوگا، چاہے وہ غیر مسلم ہی کیوں نہ ہوں۔ اس ہفتے کے شروع میں انسانی حقوق کے لیے اقوام متحدہ کے دفتر میں خاتون ترجمان ریوینا شمداساوی نے برونائی کی حکومت پر زور دیا کہ ان قوانین کو نافذ نہ کرے۔ ان کے الفاظ: The High Commissioner for Human Rights is stressing that religion and human rights are not opposing forces. انسانی حقوق کے لیے ہائی کمشنر نے اس بات پر زور دیا ہے کہ انسانی حقوق اور مذہب ایک دوسرے سے متصادم نہیں ہیں۔ درحقیقت دونوں کے بہت سارے بنیادی اصول بالکل ایک جیسے ہیں۔ ہم برونائی کی حکومت پر اس بات کے لیے زور دیں گے کہ وہ اس قانون کو نافذ نہ کرے اور اس کے بدلے مذہبی رہنماؤں، سرکاری عہدیداروں، سول سوسائٹی اور مختلف کمیونٹی کے لوگوں سے صلاح مشورہ شروع کرے تاکہ ایسی قانون سازی کی کوشش کی جا سکے جس سے جرائم کی روک تھام ہو سکے اور ساتھ ہی برونائی کے تمام لوگوں کے انسانی حقوق کی پاسداری ہو سکے۔ یہ تھے اقوام متحدہ کے دفتر میں خاتون ترجمان کے الفاظ۔ ایتھیوپیا کی وزیر ٹرانسپورٹ کا کہنا ہے کہ 10 مارچ کو حادثے کا شکار ہونے والے طیارے کے عملے نے حادثے سے قبل بوئنگ کے وضع کردہ طریقہ کار پر عمل کیا تھا۔ جمعرات کو حادثے کی پہلی سرکاری رپورٹ جاری کرتے ہوئے دگامویت موغیس کا کہنا تھا: The takeoff roll appeared very normal. وہ کہہ رہی ہیں جب جہاز زمین کی جانب بڑھنے لگا تو پائلٹس نے طیارہ ساز کمپنی کے بتائے گئے طریقہ کار پر عمل کیا تھا، لیکن وہ طیارے کو قابو میں لانے میں ناکام رہے۔ وزیر ٹرانسپورٹ نے بتایا کہ تفتیش کاروں نے بوئنگ کمپنی سے کہا ہے کہ وہ اپنے فلائٹ کنٹرول سسٹم کا جائزہ لے اور اسے بہتر بنائے۔ نیوزی لینڈ کے شہر کرائسٹ چرچ کی 2 مساجد پر حملوں کے مقدمے کی دوسری سماعت جمعے کو ہوگی، جس میں گرفتار ملزم پر 89 نئے الزامات کی فرد جرم عائد کی جائے گی۔ استغاثہ نے کہا ہے کہ ملزم برینٹن ہیریسن ٹیرنٹ پر کل 89 الزامات کے تحت مقدمہ چلایا جائے گا، جن میں قتل کے 50 اور اقدام قتل کے 39 الزامات شامل ہیں۔ کرائسٹ چرچ کی 2 مساجد پر 15 مارچ کو فائرنگ کے نتیجے میں 50 نمازی جاں بحق اور لگ بھگ 50 زخمی ہو گئے تھے۔ برطانوی پارلیمان نے یورپی یونین سے برطانیہ کے انخلاء سے متعلق ایک نیا قانون منظور کیا ہے، جس کا مقصد وزیر اعظم تھیریسا مے کو ڈیل کے بغیر یورپی یونین سے الگ ہونے سے روکنا ہے۔ یورپی یونین سے برطانیہ کے انخلاء کی حتمی تاریخ 12 اپریل ہے، لیکن خدشہ ہے کہ نئی قانون سازی سے معاملہ مزید التوا کا شکار ہو جائے گا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتخابی مہم اور روسی حکام کے درمیان ساز باز کی تحقیقات کرنے والے رابرٹ ملر کی ٹیم کے بعض تفتیشی افسران نے انکشاف کیا ہے کہ ان کی تحقیقاتی رپورٹ میں صدر کے خلاف بعض اہم شواہد موجود ہیں۔
امریکی اخبارات نیو یارک ٹائمز اور واشنگٹن پوسٹ نے بدھ کو اپنی رپورٹس میں دعویٰ کیا ہے کہ رابرٹ ملر کی ٹیم کے ارکان اٹارنی جنرل ولیم بار کی اس رائے سے متفق نہیں کہ رپورٹ میں صدر کے خلاف ایسے شواہد نہیں ہیں کہ ان کے خلاف کوئی کارروائی ہو سکے۔ امریکی ایوان نمائندگان کی ذرائع آمدن اور طریقہ کار کی کمیٹی کے سربراہ نے ملکی ریونیو سروس سے باقاعدہ طور پر کہا ہے کہ وہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے پچھلے 6 سال کے ٹیکس گوشوارے فراہم کرے، جبکہ ڈیموکریٹس کی کوشش ہے کہ وہ ٹرمپ کی پیچیدہ کاروباری مملوکت کی چھان بین کریں۔ کانگریس مین رچرڈ نیل اس کمیٹی کے سربراہ ہیں جو ٹیکس پالیسی کی نگرانی کے ذمہ دار ہیں۔ پچھلے 40 سال میں ٹرمپ پہلے امریکی صدر یا امیدوار ہیں جو اپنے ٹیکس گوشواروں کو منظر عام پر لانے سے انکار کرتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ان کے گوشوارے آڈٹ ہو رہے ہیں، لیکن نیل ٹرمپ سے گوشوارے نہیں مانگ رہے، بلکہ انہوں نے IRS سے کہا ہے کہ وہ گوشوارے مہیا کرے، اور ایسا کوئی قانون نہیں ہے کہ وہ IRS کو دوران آڈٹ گوشوارے جاری کرنے سے روکے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ نیوز شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔